जिन्ना को मक्खी दा सिर है उत्तों आवाज आउंदी है मेरे आ बंदिया जेड़ी जहन्नम दी अग समुद्रां ते दरियावां दे पानी पाया नहीं बुझदी जेड़ा मेरे कोलों डर के तू तन्हाई दे अंदर ऐ निका जिहा कतरा मक्खी दे सिर जिन्ना कढ़िया मैं इन्ने को कतरे ना तेरे ते जहन्नम दी अग नूं ठंडिया कर देना वा। ते तीसरा बंदा ओह है जिन्नू रोण आउंदा ही नहीं। ऐसे भी तो है ना गुनाह कर करके दिल ही इन्ने सख्त हो गए ते रोण आउंदा ही नहीं। अल्लाह अल्लाह तो आवाज आउंदी है रोण वाला मुंह ही बना लै असी तेरा रोण वाला मुंह ही वेख के ते जिंदगी दे गुनाहां नूं नेकियां च बदल देंगे। अल्लाह अल्लाह ओदे अगे कोई मुश्किल है। मेरी रहमत दा दरिया वगदा ओ दरिया भी बेबहा वगदा आओ मेरे बुए बह जाओ मेरिया रहमतां लुट के लै जाओ तुसी जुर्मां दा इकरार करो मेरी रहमत दा इंतजार करो मैं मुआफ करा मैं मुआफ करा मैं पापियां दे दिल साफ करा मैं थोड़ी हर एक मुआफ खता करा मैं जन्नत दे टिकट अता करा मेरी जात दे सहारे मंगदे रवो मेरे कोलों एवें ना संगदे रवो तू होर किसे दर ते जावी ना किसे होर अगे चोली फैलावी ना। रब आंदे ने मैं अता न करा रहमान नहीं और तू भी मेरे कोलो ना मंगे इंसान नहीं। वो समझ भी आउंदा ही जे कि कोई ना बोलो इस वास्ते किदे कोलो मंगना बोलिया जे जरा किदे कोलो मंगते कोलो नहीं मंगना अल्लाह कोलो मंगना ओदे सामने झुकना है ओदे कोलो डरना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह ऐ ईमान वाले अल्लाह कोलो डर जाओ हक्का तुकाती जिवें डरन दा हक है। अगे की वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून इस हाल दे अंदर दुनिया तो जाओ कि तुसी मुसलमान होवो। हुण मुसलमान कौन है आका फरमाउंदे ने मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही मुसलमान ओए जिदी जबान दे कोलो जिदे हाथ दे कोलो दूजा मुसलमान महफूज है जिदी जबान दे कोलो दूजा मुसलमान महफूज नहीं हाथ दे कोलो मुसलमान दूजा महफूज नहीं ओ कादा मुसलमान है। तही हुण जिथे बहने उत्थे ही चुगलियां जिथे बहने उत्थे ही गीबतां जिथे बहने उत्थे ही गालां। नबी पाक ने फरमाया सी इस जबान दी वजह तो अक्सर लोग जहन्नम दे अंदर मुंदे करके सुटे जाएंगे। है जी जबान जिन्हों एक तलवार है ते मुंह एक म्यान है अल्लाह ने इस तलवार नूं म्यान यानी मुंह दी म्यान च बंद कर दिता है। ते जदों भी इहनूं चलाना है ना सोच समझ के चलाना है सोच समझ बोल दे नहीं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते ने इय्याकुम वज़्ज़न्न फ़इन्नज़्ज़न्न अकज़बुल हदीस वला तहस्ससु वला तजस्ससु वला तनाफशु वला तहासदु वला तबाग़ज़ु वला तदाबरु कूनु इबादल्लाहि इख़वाना अल मुस्लिमु अखुल मुस्लिम ला यस्लिमुहु वला यख़ज़ुलुहु वला यहक़िरुहु कुल्लुल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी हरामुन दमुहु व इर्ज़ुहु व मालुहु इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम वला इला अजसामिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम अत्तक़वा हाहुना व युशीरु इला सदरिही। और बदगुमानियां ना करया करो बदगुमानियां कोलों बच जाओ हर मुसलमान दे बारे गुमान अच्छा रखया करो। ये बड़ा एक अहम हिस्सा है नमाज़ां नूं ज़ाया मत कीजिए। नबी अलैहिस्सलाम को एक जनाजा लियांदा गया आप जनाजा पढ़ा आपने फरमाया भाई सहाबा कहने गल्ला रसूल फासिक फाजिर सी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया किसी ने नेकी करदियां भी वेखिया कि नहीं ओ पिछे एक बंदा खड़ा होया कहने लगा रसूल ने इस्लाम दे मोर्चे दे पहरा दिता सी
تو آپ نے کی فرمایا قال صحابک یظنون من اہل النار، مرن والے تیرے ساتھی آندے ہیں تو جہنمی ہے، انا اشہدکم من اہل الجنہ، میں محمد گواہی دینا کہ تو جنتی ہے۔ اللہ دے ہاں پتہ ہی صحیح بخاری میں اگلے دن پڑھنا سا پیا، دو دوست نے ایک چنگا بڑا ہے ایک برا بڑا ہے، جڑا نیک ہے او برے نو سمجھاندا ہے گناہ چھڑ دے، وہ نہیں چھڑدا، پھر سمجھاندا ہے گناہ چھڑ دے، نہیں چھڑدا۔ ایک دن آکھ کے آندا جا تو بخشیا ہی نہیں جانا، وہ تو آواز آندی ہے اینو تے بخش چھڑیا میں تینوں بخشنا ہی نہیں، تو جنت تے جہنم دا ٹھیکیدار ہے، بخشنہار تے میں واں، غفور رحیم تے اللہ ہے۔ اے مت کسے نو کہو کہ تو بخشیا نہیں جانا، ویکھاں گے جب تو جنت چ جائے گا۔ یہ گل بڑا وڈا کلمہ ہے۔ ایک یمنی سے یمنی آندے نے، میں مسجد نبوی چاہے ایک نکر چ بابا جی بیٹھے، انہوں نے کہا یمنی اور گل سن، آج تو بعد کسے بندے نو تو یہ نہیں کہنا تو دوست کی ہے، تو بڑا برا ہے، تو بڑا چنگا ہے، جنت دوزخ نہیں دینی۔ یہ بہت بڑا کلمہ ہے، بہت بڑا کلمہ ہے، ڈسکے والیو۔ ایویں ہی کئی بندے 4 دن نمازاں پڑھ کے لوگوں نے جنت دوزخ دے ٹکٹ جیب چ پائی جاندے نے۔ یہ اختیار کدا ہے؟ اللہ دا ہے۔ اللہ نے تو کون ہے اختیار؟ اگر میں چاہواں تے زمانے دی کنجری بدکارا عورت نو، ایک بلی نو نے پانی پیا ہے، کتے نو پانی پیا ہے، کتے دا بچہ ہی چھوٹا ہے، تے رات بھی بدکاری چ گزار کے جا رہی ہے، جے او دا جسم بھی پاک نہیں۔ حافظ ابن حجر آندے نے جسم بھی پاک نہیں، کپڑے پلیت نے، جسم پلیت ہے، تے کتے نو پانی پیا، اتو آواز آئی کتا بھی پلیت ہے، جسم بھی پلیت ہے، کپڑے بھی پلیت نے، مینوں تیری ادا نہیں پسند آئی ہے، میں تیری ادا نو اللہ اکبر ویکھ کے تیری زندگی دیاں بدکاریاں نو نیکیاں چ بدل کے جنت الاٹ کر دیتی ہے۔ اوے اونوں کون پوچھنا؟ بول دے نہیں، انہوں کون کہے تو ایسرا تے ایسرا نہیں۔ اگلے دن کتاب الکبائر حاوجی میں پڑھنا ہے پیا، امام زاہبی رحمہ اللہ نے انہاں باب الترک کی صلاۃ بنے ہیں، وہ دے اندر ایک روایت لے کے آئے، نبی موسیٰ دے کول ایک بی بی آندی ہے، آن کے آندی ہے موسیٰ جی تسی اللہ دے لاڈلے نبی ہو تے اج میری بھی گل رب نہ کرے آجے۔ نبی موسیٰ دے بی بی کیڑیاں گلاں؟ فرمایا موسیٰ جی میرے کو 2 گناہ ہوئے نے، ایک میں بدکاری کیتی ہے تے دوجا بدکاری تو بعد جڑا بچہ پیدا ہویا ہے او دا گلا دبا کے انہوں مار دیتا ہے، تے رب نہ جدو گل کرو تے میری بھی کرے آجے، اللہ مینوں معاف کرے گا کہ نہیں؟ نبی موسیٰ جلالی طبیعت دے مالک نے آندے نے بی بی ایڈے ایڈے وڈے گناہ کر کے اجے بھی معافی دی طلبگار ہے۔ فرمایا موسیٰ اللہ کو ڈر بڑا لگدا ہے کہ اللہ دی کچہری تے عدالت چ کیڑا منہ لے کے جاواں گی، گناہ تے میرے کو ہو گئے نے۔ نبی موسیٰ نے اس بی بی نو تکے مارے اندروں باہر کر دیتا ہے تے اگوں دروازہ بند کر لیا ہے۔ جدو بی بی باہر نکلی تے آسمان نو نگاہ اٹھاندی ہے، آندی ہے مینوں ایک گل تے دس دے، تیری رحمت وڈی ہے کہ میرے گناہ وڈے نے؟ اللہ تیریاں رحمتاں چھوٹیاں نے، گناہ وڈے نے، تے میں تینوں آندی نہیں مینوں معاف کر، تے اللہ جے تیری رحمت بڑی ہے گناہ چھوٹے نے، پھر موسیٰ دا دروازہ تے بند ہو سکتا ہے، تیرا دروازہ تے بند نہیں ہو سکتا۔ آواز آندی ہے موسیٰ اس بی بی نو کیوں کڈیائی؟ اللہ اے زانیہ تے قاتل ہے اس واسطے نکالیا۔ فرمایا موسیٰ میرا قانون سن لے، میری عدالت دے اندر زانی تے قاتل اتنا بڑا گناہگار نہیں جنہ بے نماز گناہگار ہے۔ زانی دی معافی موجود ہے، بدکار دی معافی موجود ہے، قاتل دی معافی موجود ہے۔ 100 بندے دا قاتل اجے انہیں توبہ بھی نہیں کی تھی، توبہ کرن جا رہے ہیں، لیکن راہ چی موت آ گئی، جنت جہنم دے فرید، او کہن جنتی کہنا سا کرنا، جہنمی کہنا۔ واہ ربا تیری عظمت تو صدقے جاواں، اللہ نے میرے فرشتیو زمین ماپ لو، جدھروں تھوڑی ہے نا وہ لے جو، تے حدیث دے الفاظ نے جدھر جا رہا ہی ادھر بہتی ہی، اللہ نے زمین نو حکم دیتا سنگر جا،
ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਸੁਣ। ਵੇਖੋ ਰੱਬ ਕਿਵੇਂ ਬਹਾਨੇ ਲੱਭਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨ ਦੇ। ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਹੰਨਮ 'ਚ ਸੁੱਟੇ। ਤੇਰਾ ਦਰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਥੇ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ, ਆਹੋ ਜੀ ਤੇਰਾ ਦਰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਥੇ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ, ਕਿਨੂੰ ਦਿਲ ਦਾ